बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम सलैरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बाप खैरियत होंगे। आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब के 490 दिन जो उनको जेल में गुजार चुके हैं, उनकी सेहत के बारे में, उनकी हेल्थ के बारे में। और दूसरी तरफ जो हुकूमत की तरफ से एक पुलिस गर्दी है। और तीसरी जो चीज़ है जो वो बहुत अहम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा मेन स्ट्रीम क़यादत है वो उसके बारे में। तो यानी कि गुज़श्ता दिन खान साहब से बानी एक तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से जो उनके कारकुनान थे, उनके जानसार साथी थे, जिनमें से कुछ छोड़ चुके थे जिन्होंने दोबारा एंट्री की, और कुछ लोग वो थे जिन्होंने बहुत कुछ गंवाया मतलब या जिन्होंने बहुत कुछ खोया। और मगर अब खान साहब के आज भी स्टैंड है। जो दो तकरीबन 100 से ज़ायद लोग थे उन्होंने खान साहब के साथ मुलाकात की, और उनकी सेहत के हवाले से यानी कि उन्होंने बाहर आके बातें की। जब और खान साहब उनके साथ यानी कि एक लंबी तवील मुलाकातें हुई, गपशप हुई, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, जिनमें शेख रशीद साहब, फवाद चौधरी साहब, मसरत चीमा से साहब वो बहुत शफकत से मिले, अपने दस्ते शफकत उनके सर पर सर पर रखा। और जमशेद चीमा साहब के सेहत के बारे में पूछा, उनके लिए दुआ भी की। और दूसरी तरफ जो ताजगुल साहबा के साथ बहुत अपनीयत, बहुत खलूस, बहुत मोहब्बत के साथ मिले, और यानी कि शेख रशीद साहब को गले भी लगाया। फवाद चौधरी के साथ बहुत गपशप की, जो कि पीटीआई को छोड़ चुके थे, सियासत को खैर बात कह चुके थे। और उन सैकड़ों लोगों में से एक बंदा भी ऐसा नहीं है कि जिसने कहा हो कि खान साहब यानी कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, या वो उनकी सेहत में कोई कमी आई है, या किसी भी तरीके से वो यानी कि जिस हाथ है उनका मोराल यानी कि गिर चुका है। यानी कि वो पहले से भी ज़्यादा यानी कि फिट, तवाना और बिल्कुल तंदुरुस्त नजर आए। उन फौज साहब ने यानी कि कई प्रोग्रामों में जिक्र भी किया कि खान साहब का वज़न पहले से कम हुआ है, मतलब कम हो गया नहीं कि वो कमज़ोर हुए, बल्कि फिट हो चुके हैं कि वो यानी कि पहले से भी ज़्यादा जवान नजर आए। और यानी कि बहुत यानी खुश थे, चेहरे पे यानी कि खुशी थी और उम्मीद थी, और यानी कि वो बिल्कुल भी यानी कि परेशान नहीं थे। जहाँ उन्होंने किसी से शिकायत नहीं की कि मुझे खाना ले दिया जाता है, या मुझे खाना यानी कि नाकस खाना दिया जाता है जिससे मुझे उल्टियाँ होती हैं, या मेरा सेल्स होता है, या मुझे कई कई दिन कि यानी कि फवाद चौधरी साहब ने कई प्रोग्रामों में जिक्र भी किया कि वो पहले से जवान नज़र आ रहे हैं और फिट हैं। उन्होंने किसी एक कारकुनन से, एक भी रहनुमा से, किसी एक सियासतदान से शिकायत नहीं की कि मेरा सेल बहुत छोटा है, मुझे कई कई दिन का हाई में रखा जाता है, मेरी बिजली बंद कर दी जाती है, या मेरे सेल में चुप कलियाँ छोड़ दी जाती हैं। एक सियासतदान ने ये भी बताया कि खान साहब के सेल में छुप कलियाँ छोड़ दी गई, और उन्होंने बर्तन के ऊपर कपड़ा बांधकर सारी छुप कलियाँ मार दी। यानी कि एक वो मुकम्मल तरह बजाय वो गिले शिकवे करने के या मायूस होने के, वो जो साथी का मुलाकातें करते हैं, जैसे जो साथी मुलाकातें करने के लिए गए, उनको हौसला देते हैं, उनको उनका हौसला बढ़ाते हैं कि आप यानी कि तहम्मुल से का मुज़ाहरा करें, सब्र करें। इंशाअल्लाह बुरा वक्त है वो गुजर जाएगा, अच्छा वक्त नज़दीक है, और इंशाअल्लाह अच्छा वक्त बहुत जल्द आने वाला है। दूसरी तरफ अगर हम लीडरशिप की बात करें, लूले लंगड़े नखत्तू लोग जो है वो यानी कि जिनके हाथों में क्या क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है कि आज तक 24 नवंबर के एहतजाज के बाद आज 6 तारीख हो गई है, यानी कि बड़ा दिन गुजर चुके हैं। आज तक कोई एक FIR नहीं करवा सके कि जो हमारी शहादतें हुई हैं। कोई आज तक यानी कि पूरा फिगर नहीं बता सके कि कितनी शहादत हुई हैं, कितने लोग कत्ल हुए हैं, गोली के यानी कि जो चली है उसकी जद में कितने लोग आए हैं। यानी कि बल्कि आपस में वो लड़ रहे हैं कि अलीमा खान साहब के साथ तकरार हुई कि यानी कि अलीमा खान साहब ने कहा कि आप 12 लोग क्यों कह रहे हैं। आगे ब्रिसको साहब ने कहा कि हमारे इलाके में 12 लोग ही हैं।
ٹھیک ہے. تو یعنی کہ ہم زیادہ نہیں کہہ سکتے. ابھی تک ان کو پتہ نہیں ہے یا قوم کو بتا نہیں سکے, آپ اپنے کارکنان کو اعتماد میں نہیں لے سکے کہ اصل میں شہادتیں ہوئی کتنی ہیں یا شہادتیں کتنی ہیں. تو یہ صورتحال کی عادت کی ہے کہ یعنی کہ کچھ کمپرومائز ہیں جن کو علیمہ خان صاحب کئی دفعہ کہہ چکی ہے کہ جو قیادت وہ ہے جو کمپرومائز ہے. کچھ کمپرومائز ہیں, کچھ ڈرپوک ہیں, کچھ ویسے نااہل لوگ ہیں. یعنی کہ قیادت جو ہے وہ تتر بتر قیادت ہے. پارٹی کے اندر فارورڈ بلاک بن رہے ہیں, ہر کوئی بندہ یعنی کہ آگے آنا چاہتا ہے مگر پلی کسی کچھ نہیں ہے, کوئی ورک نہیں کرنا چاہتا, کوئی قابل ذکر ابھی تک کوئی کام نہیں ہو سکا. دوسری طرف تقریباً 350 کیسز ہیں خان صاحب کے اوپر کیسز ہیں جن میں جو یعنی کہ بڑے بڑے کیسز جو ختم ہو چکے ہیں. 90 ملین پاؤنڈ کا کیس, توشہ خانہ کیس, توشہ خانہ 2 کیس یا عزت نکاح کیس, اس طرح کے بہت سارے کیسز ہیں جو یعنی کہ ختم ہو چکے ہیں اور یعنی کہ آگے سے نئے کیسز جو آ رہے ہیں اور نئے کیس جو یعنی کہ لگ رہے ہیں. جو گزشتہ دنوں یعنی کہ 90 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہوئی کہ خان صاحب نے دیکھا کہ ایک چھوٹے سے سیل میں یعنی کہ سماعت کر رہے ہیں. خان صاحب نے پوچھا جی کہ مجھے وہ نہیں ہے, تو خان صاحب نے کہا جی میں اس کا بلیک آؤٹ کر رہا ہوں, اس کا یعنی کہ میں بائیکاٹ کر رہا ہوں, میں اس میں یعنی کہ حاضر نہیں ہوں گا. تو یعنی کہ اس طرح وہ ڈٹے ہوئے ہیں اپنے موقف پہ اور آج تک 1 انچ بھی جو ہے وہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے. تو دوسری طرف جو حکومت ہے پاکستان کی تو وہ آج بھی جو ہے مذاکرات کی بات تو کرتے ہیں ٹی وی شوز پہ بیٹھ کے, جس طرح کہ مصدق ملک ہو گیا اور اس طرح کے کچھ رہنما ہو گئے. مذاکرات کی آفرز تو کرتے ہیں مگر ساتھ ساتھ پکڑ دکڑ مار کٹائی بھی شروع یعنی کہ انہوں نے کی ہوئی ہے. حالات کچھ یوں ہیں کہ جو بندہ بھی تحریک انصاف کا نام لیتا ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. یہاں تک کہ خبریں آ رہی ہیں کہ یعنی کہ پولیس ناکے لگائے ہوئے ہیں اور موبائل چیک کیے جاتے ہیں. اگر کسی کے موبائل سے کوئی پی ٹی آئی کی پوسٹ نظر آ گئی یا کسی نے سوشل میڈیا ایپ پہ پوسٹ شیئر کی ہوئی ہے یا لگائی ہوئی ہے تو اس کو ریسٹ کر لیا جائے گا, یہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے. یعنی کہ اس طرح کوئی ڈیری بان ہے, کوئی دفتری ملازم ہے, کوئی اور مزدور بندہ ہے, کوئی ورکر ہے, کسی بھی یعنی کہ کو اٹھا لیا جاتا ہے کہ یہ شک شبے میں اٹھا لیا جاتا ہے کہ یعنی کہ یہاں تک کہ طلبہ جو ہے ان کو اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے ہوں گے. اور یعنی کہ جو آل پارٹنر کانفرنس کے پی کے میں ہوئی اور جس میں تحریک انصاف شامل نہیں ہوئی, اس میں بھی یہ بات کہی گئی کہ پختونوں کو یعنی کہ بلا وجہ تنگ نہ کیا جائے, ان کو ریسٹ نہ کیا جائے. اور آج یا کل علی مین گنداپور صاحب نے بھی شہباز شریف کو خط لکھا ہے کہ جو کے پی کے لوگ ہیں پختون ہیں ان کو بلا وجہ گرفتار ریسٹ نہ کیا جائے کہ اب کہ یہ مثلاً پختون ہے اس کو گرفتار کر لو, یہ پکا بنا عمران خان ہوگا. تو اس کا حکومت جو ہے شہباز شریف, زرداری, بلاول, مریم نواز حکومت میں بیٹھ کے پریشان ہیں. ان کے چہرے اس طرح مرجائے ہوئے ہیں, ان کے چہرے اس طرح اترے ہوئے ہیں کہ وہ لگتے نہیں ہیں کہ یہ حکومت کے بندے ہیں, یہ حکومت میں ہوں گے. یا ان کی مقبولیت کا عالم یہ ہے کہ وہ یعنی کہ کسی ٹاک شو میں, کسی میٹنگ میں, کسی پریس کانفرنس میں وہ نظر نہیں آتے. نواز شریف کو لے لیں, اس کو ملک سے کوئی سروکار نہیں ہے. کسی یعنی کہ پرنٹ میڈیا میں یا لوکل میڈیا میں بھی وہ نظر نہیں آتے. تو اگر عمران خان کی بات کی جائے تو پاکستان کی سیاست کا جو محور ہے وہ عمران خان ہے. کچھ لوگ پرو عمران خان ہیں, کچھ لوگ اینٹی عمران خان ہیں, کچھ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, کچھ لوگ بہت زیادہ ناپسند کرتے ہیں. یعنی کہ پاکستان کی سیاست کا جو محور ہے وہ عمران خان ہے. یعنی کہ عمران خان کے بغیر پاکستان کی سیاست یعنی کہ صفر ہے. اگر ہم میڈیا کی بات کریں تو میڈیا بھی, یوٹیوبر بھی, اور بہت سارے لوگ جو مین اسٹریم میڈیا, جو نیشنل ٹی وی چینلز ہیں وہ بھی عمران خان کی بات کیے بغیر, عمران خان کے اوپر پروگرام کیے بغیر, عمران خان کے اوپر ٹاک شوز کیے بغیر وہ بھی یہ نہیں رہ سکتے. ان کو بھی اپنی پی آر پی بڑھانے کے لیے عمران خان کی, عمران خان کے نام کی, عمران خان کی سیاست کی ضرورت ہے. تو بس حاصل یہ ہوا کہ جب پتہ ہی چلا کہ پاکستان کے سیاست کا جو پاوا ہے, پاکستان کی سیاست کا جو لیڈر ہے وہ عمران خان ہے. پاکستان کی سیاست کے عمران خان کے بغیر پاکستان کی سیاست جو وہ صفر ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. تھینک یو سو مچ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ساتھ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.